बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू वेरी मच। आपका फ़ीडबैक आता रहता है और उसको जहन में रख के मैं पिछले कुछ दिनों से कुछ वीडियोस फिर अपलोड कर रहा हूँ। मुझे बहुत से लोगों का मैसेजेस आए कि एमएस के बारे में। एमएस से मुराद होती है मल्टीपल स्क्लेरोसिस, ये एक बीमारी होती है, इसके बारे में आप कुछ हमें बताएं। मैं सबसे पहले तो आपको बताऊंगा कि एमएस है क्या, और उसके बाद फिर मैं बताऊंगा कि माई सेल्फ एज अ न्यूरो रिहैब फिजिशियन हम क्या क्या कर सकते हैं। देखिए, मल्टीपल स्क्लेरोसिस की जो बीमारी है ये पाकिस्तान में बहुत कॉमन नहीं है, लेकिन असल में ये बीमारी ऐसी है कि ऐसे मरीज़ों का जो ब्रेन होता है और जो स्पाइनल कॉर्ड होती है उनके अंदर जो आप समझ लो धागे होते हैं, जिनको आप कह सकते हैं कि कम्युनिकेटिंग जो लिंक्स होती हैं, उनके ऊपर आम तौर पर जो नॉर्मल लोग होती हैं उनके ऊपर एक किस्म की इंसुलेशन हुई हुई होती है। यानी मैं सादी सी मिसाल देने लगा हूँ कि जिस तरह आप बिजली की तारों के ऊपर आपने देखा है ना कि प्लास्टिक का कवर चढ़ा हुआ होता है, इसी तरह इन तागों के ऊपर माइलिन शीट होती है। ये हमारे ब्रेन में और स्पाइनल कॉर्ड के अंदर वही काम करती है कि जो तारें जो होती हैं उनके ऊपर प्लास्टिक या रबड़ की शीट होती है। तो इस बीमारी को डीमाइलिनेटिंग डिजीज़ भी कहते हैं, और इस कंडीशन को डीमाइलिनेशन भी कहते हैं कि ऐसे मरीज़ों के ब्रेन में, दिमाग में, मगज़ में, हराम मगज़ में डीमाइलिनेशन हो जाती है। अब जब डीमाइलिनेशन हो जाती है तो जितने भी मैसेजेस हमारा ब्रेन टू ब्रेन दे रहा होता है, यानी ब्रेन के एक हिस्से से दूसरे हिस्से में या स्पाइनल कॉर्ड में, और स्पाइनल कॉर्ड से फिर हमारे अज़ा में, वो सारे डिस्टर्ब हो जाते हैं। ये बीमारी आम तौर पे जो शुरू होती है ये 20 और 50 साल के दरमियान होती है, और जो लोग इक्वेटर पे रहते हैं उन लोगों की निस्बत जो इक्वेटर से ज़रा हट के हैं उनमें ज़्यादा होती है। और फिर एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ मैंने नोट की है, बिकॉज़ मैं जब अपनी ट्रेनिंग में इंग्लैंड में था तो वहाँ पर मल्टीपल स्क्लेरोसिस की जो बीमारी है ये हमें ज़्यादा नज़र आती थी, ज़्यादा देखने में मिलती थी। हमारे इलाकों में ये कम है। अब इसकी अलामतें क्या होती हैं? ज़्यादातर जो हमने प्रैक्टिकली देखा है वो ये देखा है कि एक चीज़ तो ये होती है कि इसके अंदर बीमारी आती जाती रहती है, और आम तौर पे आँखों की बिनाई ख़त्म हो जाती है। यानी मरीज़ को पता ही नहीं चलता और वो सुबह सो के उठता है या किसी वक्त भी उसको लगता है कि एक आँख उसकी जो है उसको कोई दिखाई नहीं दे रहा, तो वो तो बहुत परेशान हो जाता है और उससे समझता है मेरी आँख में कुछ हो गया है। वो ही विल गो टू एन आई डॉक्टर। आई डॉक्टर देखने के बाद फिर उसको कहता है कि नहीं, तुम न्यूरोलॉजिस्ट के पास जाओ। तो ये इसकी अलामत होती है कि आपकी एक आंख की बिनाई चली जाती है और फिर कुछ अर्से के बाद आ जाती है। आम तौर पे शुरू में सिर्फ कुछ भी ना करें तब भी ये वापस आ जाती है, वरना बहुत ज़रूरी होता था तो स्टीरॉइड्स की टैबलेट्स देते हैं या इंजेक्शन, उससे ये आ जाती है। अच्छा, एक और इसकी प्रेजेंटेशन होती है कि ये डबल नज़र आना शुरू होता है, डिप्लोपिया कहते हैं हम उसे, कि एक की जगह दो दो चीज़ें नज़र आना शुरू हो जाती हैं, और ये भी कुछ अर्से के बाद ठीक हो जाती है। अब इसके अलावा बहुत सी वैरायटीज़ हैं, लेकिन वो पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि इसका या तो यही पैटर्न है जो मैं बता रहा हूँ आपको कि बीमारी आती है, ठीक हो जाती है, फिर रिलैप्स करती है, ठीक हो जाती है। एक तो ये तरीका है। दूसरा पैटर्न इसका ये भी हो सकता है कि बीमारी आती है, आके जाती नहीं है, फिर रुक जाती है, फिर बढ़ जाती है, फिर रुक जाती है। और तीसरा इसका ये भी पैटर्न हो सकता है कि बीमारी आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती रहती है। तो ये तीन पैटर्न इसके हो सकते हैं। अच्छा, बिनाई के अलावा जो इसके अंदर चीज़ें नज़र आती हैं वो ये नज़र आती हैं कि बाज़ औक़ात ऐसे मरीज़ों को अपने पैरों में सुनसनाहट महसूस होती है, वाइब्रेशंस का एहसास होता है कि जिस तरह हिल रही हैं, या अंदर कोई फीलिंग आनी शुरू हो जाती है, जिस तरह कहते हैं ना कि टांगें सो रही हैं, या बाज़ों के हाथ सो रहे होते हैं, ये इसकी निशानी हो सकती है। अच्छा, कई लोगों को मसाने की कमज़ोरी हो जाती है, साथ में पेशाब का कंट्रोल ख़त्म हो जाता है। अच्छा, कई लोगों को सर में दर्द हो जाता है, कंधों में दर्द हो सकता है।
تو یہ ملٹیپل اس کی جو ویریشن ہے سائنز اینڈ سمٹمس کی. کئی لوگوں کو ہیڈ ایک ہو سکتا ہے اس کی وجہ سے, کئی لوگوں کو انگزائٹی ہو جاتی ہے اس کی وجہ سے, کئی لوگوں کو برین کے اندر ایک قسم کا جسے کہتے ہیں کلاؤڈینس آ جاتی ہے, کچھ کو ڈپریشن ہو سکتی ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جس کو اللہ نہ کرے ڈپریشن ہے یا جس کے پاؤں میں سنسناہٹ محسوس ہو رہی ہے وہ اس کو MS ہو سکتا ہے. ایسا نہیں ہے. وہ تو ڈاکٹر جب پوری طرح چیک کرتا ہے وہ دیکھتا ہے اس کے کئیوں کا بیلنس خراب ہو رہا ہوتا ہے. تو اس لیے یہ ایک پوری کی پوری آپ یہ کہہ لیں کہ ایک ایسی بیماری ہے جس کے اندر, کیونکہ دیکھیں نا برین کے اندر ڈی مائلینیشن ہو رہی ہے, اسپائنل کارڈ کے اندر ہو رہی ہے, ہماری پوری باڈی تو یہی دونوں چیزیں کنٹرول کر رہی ہوتی ہیں نا. تو جس جگہ پہ ڈی مائلینیشن جس حصے کی زیادہ ہوگی اس حصے میں آپ کو سائن سمٹم نظر آئیں گے. کئی لوگوں میں اکڑاہٹ آ جاتی ہے اور یہ جو بیماری بڑھتی رہتی ہے, یہ میں نے عام طور پہ دیکھا ہے یہ ختم نہیں ہوتی, یہ وقت کے ساتھ یا مینیج ہو جاتی ہے یا یہ بڑھتی رہتی ہے. تو جوں یہ بڑھتی رہتی ہے آدمی ڈسیبلٹی کی طرف جانا شروع کر دیتا ہے. بٹ آئی سین پیپل ود ملٹیپل اسکلیروسس جن کو 40 سال ہو گئے ہیں اور وہ چلتے پھرتے ہیں. تو اس لیے بہت زیادہ خوف زدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ یہ ساری نیورولوجیکل جو النیسز ہوتی ہیں ان کے اندر اعصاب پہ کنٹرول کرنا بہت ضروری ہے. اب میں آپ کو بتاتا ہوں ایز اے ریہیبلیٹیشن کنسلٹنٹ ان نیورولوجی کہ ہم کیا کیا کر سکتے ہیں. دیکھیے ایک تو اس کا ٹریٹمنٹ ظاہر ہے کہ نیورو فزیشنز کرتے ہیں, جنرل فزیشنز بھی کر سکتے ہیں, جن کے اندر آپ میڈیکیشن دیتے ہیں مریضوں کو. اس کی ایک لمبی لسٹ ہے جو میں اس ویڈیو میں نہیں بتاؤں گا کیونکہ پھر لوگ اس کو مس یوز بھی کر سکتے ہیں. وہ اسٹیرائڈ سے لے کے انٹرفیرون سے لے کے اور اس سے آگے بہت سی دوائیاں. لیکن چند ایک امپورٹنٹ بات ہیں جو ری پوائنٹ آف ویو سے ہیں وہ ذہن میں ضرور رکھ لیں. نمبر 1, یہ تمام مریض دے گیٹ ورس. اگر بہت زیادہ ٹھنڈک ہوگی تب بھی ان کی ایفیشنسی کم ہو جائے گی, اور اگر بہت زیادہ گرمی ہوگی تب بھی ان کی ایفیشنسی کم ہو جائے گی. تو اس لیے ایسے مریضوں کو ایک تو شدید گرمی سے بچنا چاہیے, نہاتے ہوئے گرم پانی زیادہ نہیں استعمال کرنا چاہیے. انگلینڈ میں تو کہا کرتے تھے کہ اگر گرم پانی کے ٹب میں آپ لیٹ جاتے ہیں نہانے کے لیے تو آپ اٹھتے ہیں تو آپ سے اٹھا ہی نہیں جاتا, آپ اتنے کمزور ہو جاتے ہیں. اسی طرح ایکسٹریم آف ٹیمپریچر میں بہت ٹھنڈک بھی آ جاتی ہے. تو اس لیے پاکستان میں موسم اچھا ہوتا ہے, لیکن زیادہ گرمی ہو تو AC اچھا ریزنیبل کمرہ رکھیں, پنکھا, کولر, اور اگر بہت زیادہ ٹھنڈک ہو تو اس سے بھی بچ کے رہنا ہے. دیٹس نمبر 1. نمبر 2, اس کے اندر ریگولر وزٹ کریں اپنے فزیوتھراپسٹ کے. ہم جو ڈاکٹرز ہیں وہ تو کچھ ایکسرسائزز بتا ہی سکتے ہیں, لیکن جو آپ کا فزیوتھراپسٹ ہوگا وہ کروائے گا بھی فزیوتھراپی. مطلب وہ صرف ورزشیں بتائے گا نہیں بلکہ اپنے ہاتھوں سے, ایکسپرٹ ہاتھوں سے آپ کی ایکسرسائز کروائے گا. تو اس کے اندر آپ سیشن رکھ لیا کریں, 6 مہینے میں کچھ سیشن لے لیے. تو دس ویری امپورٹنٹ. نمبر 3, ویٹ کنٹرول کریں, بیکاز آپ کی مینجمنٹ بڑی خراب ہو جائے گی, آپ کی چال جلدی خراب ہو جائے گی. تو اس لیے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. نمبر 4, وریز میک اٹ ورس, کیونکہ جب ڈپریشن میں جاتے ہیں تو آپ کی ایکٹیویٹیز کم ہو جاتی ہے اینڈ دیٹ کوڈ لیڈ ٹو ڈیٹوریشن. تو اس سے بچ کے رہنا ہے آپ نے. پھر اس کے بعد میں نے دیکھا ہے کہ جم جا سکتے ہیں, وہ بہت اچھا ہے. سوئمنگ کر سکتے ہیں, دیٹ از ویری گڈ. ہمارے یہاں چونکہ یہ اتنی کامن چیزیں نہیں ہوتی, جم تو خیر آپ جا سکتے ہیں. پھر جاگنگ آپ چھوٹی موٹی کر سکتے ہیں جب تک آپ کر سکتے ہیں, اور کچھ نہیں ہو سکتا. بیٹھک لگا سکتے ہیں آپ, یعنی اپنی باڈی کے تمام مسل کو اسٹریچ کرنا ہے آپ نے. تو دس از ویری امپورٹنٹ. کھانے میں اس میں کوئی بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت نہیں ہے. وہ چیزوں کو آپ احتیاط کریں جو موٹاپا کرتی ہیں, ان سے آپ بچیں. اور نیند اس میں بھی بہت ضروری ہے, بیکاز نیند اگر ہوگی تو پھر آپ کو کافی فائدہ ہوگا. اور کچھ دوائیاں ہم دیتے ہیں جو اکڑاہٹ کو کم کرنے کی ہیں اور اس کے بڑے اچھے ریزلٹس ملتے ہیں. وہ دوائیاں پھر آپ نے چھوڑنی نہیں, آپ نے لیتے رہنا ہے. اس کے اندر بہت زیادہ اکڑاؤ ہو تو پھر ہم بوٹاکس بھی لگاتے ہیں اور کچھ پٹھوں کو ٹھیک کرنے کے لیے. تو یہ تمام چیزیں ہیں جو میں نے موٹی موٹی عام لے مین کو سمجھانے کے لیے بتائی ہیں. تو آئی ہوپ دس آنسرز یور کویسچن ریگارڈنگ ملٹیپل اسکلیروسس. تھینک یو.